نحمد و نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته قران الدين چینل میں اپ سب کو بہت بہت خوش آمدید کہتی ہوں آج کی ویڈیو میں اپ کو بتاؤں گی کہ سورہ اخلاص کا عمل اور ایک قران کا ساتھ یعنی کہ آپ نے سورہ اخلاص کو اگر پڑھ لیا تو آپ کو ایک قرآن پاک کے برابر کا ثواب ملے گا وہ کس طرح آئیے جانتے ہیں سورہ اخلاص کو احادیث میں تہائی قرآن یعنی تین بار پڑھنے کو پورے قرآن پڑھنے کے برابر قرار دیا ہے اگر کوئی شخص روزانہ تین بار سچے دل اور امید اور نیت کے ساتھ سورہ اخلاص پڑھ لے گا تو اللہ پاک کے کرم سے اس کے نامہ اعمال میں کتنا قرآن لکھا جائے گا ایک پورا قرآن پاک اگر ہم روز کا ایک سپارہ پڑھیں 30 دن میں ایک قرآن پاک کمپلیٹ ہو جائے لیکن اگر آپ سورہ اخلاص صرف اور صرف تین بار پڑھیں گے تو آپ کو ایک قرآن کا ثواب چند منٹوں میں مل جائے گا دیکھیں کتنا چھوٹا سا عمل اور اس کے فائدے تو امید کرتی ہوں آپ یہ عمل ضرور کریں گے کیونکہ آخرت میں ہمارے پاس صرف اور صرف نیکیاں ہی کام آئیں گی وہ ثواب ہی ہے جو ہم دنیا میں کریں وہ آخرت میں کام آئے گا اور سب سے بڑی بات وظائف کرنے کا جو میں ذاتی طور پر جانتی ہوں کہ وظائف کرنے کا جو سب سے بڑا فائدہ ہے اللہ کے قریب ہونا ہے جب آپ وظائف کرنا شروع ہوتے ہیں آپ کو پتہ ہے آپ کا دل کیا کہہ رہا ہوتا ہے آپ کا دل کہتا ہے کہ اس وظیفے سے میں ٹھیک ہو جاؤں گا میں اللہ سے رجوع کر رہا ہوں یا کر رہا ہوں تو یہی وجہ ہے کہ وظائف کو بتانے میں مجھے بہت اچھا لگتا ہے کیونکہ اس سے دیکھیں آپ کے فائدے کتنے ہوئے ہیں جو شخص اللہ کے قریب ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام بگڑے کام بنا دیتا ہے یہ تو صرف میں نے سورہ اخلاص کا چھوٹا سا ثواب کا تذکرہ دیا ہے آپ میری تمام ویڈیوز دیکھیں آپ میرے چینل کو وزٹ کریں ہر قسم کے آپ کو ویڈیو مل جائے گی ہر قسم کے مرض کی دوا ہے قرآن تو انشاءاللہ تعالی آگے بھی میں آپ لوگوں کے ساتھ اس طرح ہی جڑی رہوں گی اور آپ کو اچھے اچھے وظائف اور اللہ کے قریب آنے کے طریقے بتاتی رہوں گی نئی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا اور سب کے لیے دعا کروں کہ جو یہ وظیفہ کرے اللہ پاک اس کا یہ عمل قبول کرے اور اس کے نامہ اعمال میں ایک قرآن پاک لکھ دے آمین آمین آپ بھی لکھ دیا کریں کمنٹس میں جو لوگ آپ کے کمنٹس پڑھیں گے ہو سکتا ہے کسی کی آمین سے آپ کی دعا قبول ہو جائے اور آپ کی آمین سے کسی اور کی دعا قبول ہو جائے نئی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا قرآن الدین چینل کو اجازت دیجیے السلام علیکم و رحمۃ اللہ